बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ ये रवैया क्यों अपनाया, जो हमने आपको कल की वीडियो में बताया था। इसके पीछे बहुत सारे इंकशाफात सामने आए हैं और इसके पीछे कई खुफिया रिपोर्ट्स भी हैं। सऊदी अरब पाकिस्तान से क्या चाहता था जिससे पाकिस्तान ने तंग आकर सऊदी अरब से जान छुड़ाई, ये एक रीज़न है। इसकी हम पूरी डिटेल आपको बताएंगे। और दूसरा, पाकिस्तान आगे क्या करने जा रहा है जिससे उसको लगता है कि सऊदी अरब से अब जान छुड़ाना ज़रूरी है, इसकी भी पूरी डिटेल आपको बताएंगे। तफसीलात से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इमरान खान की हुकूमत जब से आई है, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बेहतरीन रही है। जो ममालिक आज तक हमें यूज़ करते रहे, एक एक करके सबसे जान छुड़ाई है। और जो ममालिक गलत फहमियों में थे, हमारे दुश्मन बने हुए थे, आज वो हमारे बेहतरीन दोस्त बन चुके हैं। माशी हालात की वजह से, पिछली हुकूमतों के कारनामों की वजह से पाकिस्तान दिवालिया ना हो जाए, इसलिए हमें कर्ज तो मांगना पड़ा ताकि मुल्क चलता रहे। लेकिन सबसे पहले हमने अमेरिका से इमदाद लेना बंद की। अभी रिसेंटली जो कुछ हुआ जिसकी वजह से ये स्टेप उठाया गया फौरी तौर पर, ये हम आपको आगे चल के बताएंगे। लेकिन पहले हम आपको बैकग्राउंड बता रहे हैं। अमेरिका से हमने इमदाद लेना बंद की, उसके साथ सख्त ज़बान यूज़ की, तो वो पीछे हट गया, क्योंकि अफ़गानिस्तान से निकलने के लिए भी उसे पाकिस्तान की ज़रूरत थी। और आपने नोट किया होगा, जब से इमरान खान की हुकूमत आई है, एक भी ड्रोन हमला नहीं हुआ तब से। अमेरिका खुद तो पीछे हट गया, लेकिन अमेरिका जैसा बहुत बड़ा गेमर वो पाकिस्तान जैसे मुल्कों के बगैर चल ही नहीं सकता। पाकिस्तान अपनी जोग्राफियाई हैसियत की वजह से और मुसलमान ममालिक में पहला एटमी मुल्क होने की वजह से बहुत अहमियत रखता है। तो अमेरिका ने सऊदी अरब को आगे कर दिया और दूसरी तरफ से इंडिया से प्रेशर डलवाना शुरू कर दिया। मुकम्मल तैयारी थी, किसी भी वक्त गिलगित बल्तिस्तान पे हमला हो सकता था। दूसरी जानब अमेरिका और इसराइल की प्लानिंग थी कि अफ़गानिस्तान से फ़ौजें निकालनी है अमेरिका की, और अमेरिका ने और इसराइल ने आकर बैठना है मकबूजा कश्मीर में और लद्दाख के इलाकों में। अब चीन और पाकिस्तान के मफादात तो सेम हैं। बहुत कुछ चीन ने किया पाकिस्तान के लिए और बहुत कुछ पाकिस्तान कर रहा है चीन के लिए। चीन लद्दाख में जो कुछ भी कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के लिए कर रहा है। उस डिटेल में भी नहीं जाते, उस पर हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं और आगे भी आपको साथ साथ बताते रहेंगे। चीन के मफादात ये हैं कि वो चाहता है कि इस खित्ते से अमेरिका की इजारादारी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाए और भारत जैसे ममालिक जो खित्ते में अमेरिका के कहने पर बहुत कुछ करते हैं, उनको भी खामोश किया जाए, अमेरिकी डॉलर को तबाह किया जाए। इस चीज़ में रूस भी है चीन के साथ, और एक ब्लॉक बनाया जाए रूस का, चीन का, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की का। इसके लिए चीन ने नेपाल को साथ मिलाया, भूटान को साथ मिलाया, बांग्लादेश को साथ मिलाया और भारत को मुकम्मल तौर पर खित्ते में अकेला कर दिया। जो भारत के साथी हैं वो बड़े दूर बैठे हैं। दूसरी तरफ ईरान था जो भारत के साथ मिला हुआ था, पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगवाता था, पाकिस्तान पर हमले करवाता था। वो काम इमरान खान ने किया, जनरल बाजवा ने किया। ईरान और सऊदी अरब में जंग होने वाली थी, दोनों की सुलह कराई, दोनों की गलतफहमियां दूर कराई और पाकिस्तान और ईरान की जो दुश्मनी थी उसको दोस्ती में बदला। अब रह गई थी ईरान की भारत से दोस्ती, तो वो काम चीन ने कर लिया। अब ईरान भी मुकम्मल तौर पर भारत के खिलाफ हो चुका है। इसके अलावा चीन ने अरब ममालिक को भी साथ मिलाने की कोशिश की, लेकिन वो काम ना हो सका। तो चीन चाहता है कि मुसलमान ममालिक का एक अलग ब्लॉक बने जिसे पाकिस्तान लीड करे, सऊदी अरब इस सब से निकल जाए। क्योंकि जो भारत का कसूर है कि वो अमेरिका की पॉलिसियाँ यहाँ पर चलाता है, उसके लिए सारी गेमें खेलता है। भारत से बड़ा कसूरवार सऊदी अरब है। एशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा इत्तेहादी अगर किसी को कहा जाए तो वो सऊदी अरब है। तो चीन अब सऊदी अरब को मुकम्मल तौर पर खामोश कराना चाहता है। और इससे पहले इमरान खान, डॉक्टर महातिर मोहम्मद मलेशिया के वज़ीर आज़म और तुर्क सदर रजब तैयब अर्दगान ने एक ब्लॉक बनाने की कोशिश भी की थी। इस डिटेल में भी अब नहीं जाते क्योंकि ये हम आपको साथ साथ बताते रहते हैं। बहरहाल उस ब्लॉक से पाकिस्तान को पीछे होना पड़ा था। सऊदी अरब ने धमकियाँ दी थी, ब्लैकमेल किया था और हमने तब भी आपको बताया था कि पाकिस्तान ये काम करेगा एक दफ़ा इस काबिल हो जाए कि ये धमकियां पाकिस्तान पर काम ना करें। तो पाकिस्तान वही काम कर रहा था कि माशी तौर पर इतना मजबूत हो जाए कि सऊदी अरब को उसके पैसे वापस कर दे, तो फिर इस तरफ आएगा
لیکن کیونکہ چین کو اس وقت مسلمان ممالک کی اشد ضرورت ہے تو اس نے کہا کہ یہ پیسے میں تمہیں دیتا ہوں، $1 ارب تم سعودی عرب کو واپس کرو، اور اگر باقی کے $2 ارب مانگتا ہے تو وہ بھی میں دوں گا، اور جو کام تم نے آگے جا کر کرنا ہے وہ ابھی کرو۔ رہی بات جو پاکستان اور سعودی عرب کا 3 سال کا ایگریمنٹ تھا کہ وہ ہمیں قرض پر پیٹرول دے گا، اس کا بھی حل ہے ہمارے پاس، آگے چل کے آپ کو بتائیں گے۔ لیکن ریسنٹ وجوہات جو ہیں، ایک تو یہ ہو گئی، دوسرا جو سعودی عرب کے ناجائز مطالبات تھے، امریکہ خود تو پیچھے ہو گیا لیکن وہ کام سعودی عرب کے ذریعے کروا رہا تھا، اور ایسے مطالبات تو ہم سے امریکہ نے بھی کبھی نہیں کیے۔ سعودی عرب صرف $3 ارب ہمارے پاس رکھوا کے ہم سے یہ سب کچھ کروانا چاہتا ہے۔ سعودی عرب کا پہلا مطالبہ تو یہ تھا کہ پاکستان میں ارطغرل ڈرامے کو بند کیا جائے، کیونکہ یہ خلافت کو ہوا دے رہا ہے، یہ ترکی کے حق میں جا رہا ہے۔ پاکستان نے کہا بالکل بھی نہیں، ارطغرل ڈرامہ چل رہا ہے اور چلتا رہے گا، اور ایک ڈرامے پر 2 بڑے بڑے ممالک میں اس طرح کی بحث ہو، تعلقات خراب ہونے کی بات آ جائے، تو ایسے تعلقات کا پھر فائدہ ہی کچھ نہیں کہ اب ڈرامہ بھی ہم آپ کی مرضی سے چلائیں گے۔ پھر سعودی عرب کئی عرصے سے زور دے رہا تھا کہ سی پیک سے پیچھے ہٹو یا اس کو تھوڑا سا سلو کرو۔ سی پیک $62 ارب کی سرمایہ کاری ہے اور فیز 1 کمپلیٹ ہو چکا ہے، فیز 2 میں گئے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب کو لگتا ہے کہ اس کے $3 ارب کی خاطر ہم سی پیک جیسے پروجیکٹ کو چھوڑ دیں گے۔ پھر سعودی عرب کا مطالبہ تھا کہ ایران اور ترکی سے پیچھے ہٹو، حالانکہ ایران کی تو سعودی عرب سے جنگ ہونے والی تھی، ہم نے رکوائی۔ پھر سعودی عرب کا ایک اور مطالبہ تھا کہ شریف فیملی کو NRO دیا جائے جیسے پہلے دیا گیا تھا، اور اس وقت اس مطالبے پر شدید زور دیا جا رہا تھا۔ اب سعودی عرب کے ساتھ جو ہماری دوستی ہے، جو تعلقات ہیں، وہ ہر دور میں رہے ہیں، شروع سے لے کے اب تک جتنی بھی حکومتیں رہی ہیں، ہر حکومت میں پاکستان کی سب سے زیادہ دوستی جو تھی وہ سعودی عرب کے ساتھ تھی، اور اس چیز سے چین اکثر ناراض بھی ہوتا تھا۔ لیکن اس دوستی میں پاکستان کو کیا ملا؟ پاکستانی ورکرز جو ہیں سعودی عرب میں، سب سے بری حالت ہے ان کی۔ جب پاکستانی حاجی جاتے ہیں سعودی عرب حج کرنے، سب سے ناقص انتظامات ان کے لیے ہوتے ہیں۔ بھارت ہمارا دشمن ہے، کشمیر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، 80 لاکھ مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ آپ OIC کو لیڈ کرتے ہیں، آپ نے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھانی ہے، لیکن آپ کہتے ہیں بھارت کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اس کو ہم خراب نہیں کر سکتے، اور آپ کشمیر کو امت مسلمہ کا مسئلہ نہ بنائیں۔ اور خود آپ اسرائیل کے ساتھ دوستی کر رہے ہیں، اسرائیل کے ساتھ آپ کی دشمنی کی وجہ سے ہماری دشمنی ہوئی، ہماری فوجیں جا کر آپ کے لیے لڑتی رہی اسرائیل کے ساتھ، اور آپ اس سے دوستی کر رہے ہیں۔ پھر اگر آپ نے ہمیں جو $12 ارب کا جو امدادی پیکج دیا تھا، جو امداد نہیں تھی، اصل میں قرض ہی تھا جو آپ کو واپس کرنا تھا، جو اب ختم ہو گیا ہے، $12 ارب کا جو امدادی پیکج تھا وہ اب ختم کر دیا ہے سعودی عرب نے، تو ہماری جو وہاں پر فوجیں آپ کی علاقائی سلامتی کی حفاظت کر رہی ہیں، یہی فوجیں امریکہ کی جو ہوتی ہیں، ان کو تو آپ اربوں ڈالرز دیتے ہیں معاوضے میں، ہمیں آپ قرضہ دے کر بھی بلیک میل کر رہے ہیں، فائدہ سارے کا سارا آپ کو ہو رہا ہے اور بلیک میل بھی آپ ہی کر رہے ہیں ہمیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہم اس پوائنٹ پہ تھے کہ دیوالیہ ہو سکتے تھے، تو آپ نے اس کا فائدہ اٹھایا اور وہ سارے کام کیے جس سے امریکہ اور بھارت کو فائدہ ہو، پاکستان کو نقصان ہو۔ ابھی بھی آپ کے سارے وہی مطالبات ہیں، لیکن اب پاکستان کی خارجہ پالیسی مکمل طور پر بدل چکی ہے، اوپن پالیسی ہے، ہم سب سے دوستی کریں گے، ہم ایک آزاد ملک ہیں۔ ہم نے تو بھارت کو بھی جب عمران خان آیا سب سے پہلے یہی کہا کہ آئیں بیٹھیں ٹیبل پہ بات کرتے ہیں، دوستی کرتے ہیں، غربت کا خاتمہ کرتے ہیں۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی اس وقت غلامی سے نکلنے کے لیے ہے، امریکہ سے جان چھڑائی، ڈرون حملے بند ہوئے، جو پاکستان کو یوز کر رہا تھا دہشت گردی کے بہانے، دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز ہوئے، فاٹا کی خصوصی حیثیت ختم کی، الطاف حسین کو ختم کیا جس کو بھارت یوز کر سکتا تھا، BLA کو ختم کیا، یعنی وہ تمام ذرائع ختم کر دیے جہاں سے دشمن ہمیں استعمال کر رہا تھا، ہمارا نقصان کر رہا تھا۔ اب ان کے پاس ایک ہی چیز بچی تھی کہ وہ سعودی عرب کو استعمال کریں، ان کو بھی ہم نے بتا دیا، اب آگے تعلقات بھلے جیسے بھی رہیں، ان کو یہ بتا دیا کہ یہ چیز نہیں چلنے والی۔ اور سب سے بڑی بات کہ سعودی عرب نے جو 3 سال کا ہمارے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ ہمیں قرض پہ پیٹرول دے گا، اس نے آٹومیٹک رینیو ہونا تھا 8 اگست کو، وہ سعودی عرب نے نہیں رینیو کیا، کیونکہ ہم شریف فیملی کو نہیں چھوڑ رہے، ہم ارطغرل ڈرامہ نہیں بند کر رہے، ہم سی پیک سے پیچھے نہیں ہو رہے، ہم بھارت کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ تو آپ اپنا پیٹرول اپنے پاس رکھیں،
اور ہمیں اب آپ کے مفادات کو نہیں دیکھنا، آپ اپنے مفادات خود دیکھیں اور ہم اپنے خود دیکھیں گے۔ رہی بات پیٹرول کی، تو اس وقت پاکستان کے پاس دو آپشنز ہیں۔ ایک تو ایران سے جو چین پیٹرول لیتا ہے وہ ہمیں آگے دے سکتا ہے، بیچ بھی سکتا ہے، قرض پر بھی دے سکتا ہے، کیونکہ ایران سے پیٹرول کوئی نہیں لیتا کیونکہ اس پہ پابندیاں ہیں، لیکن چین لے رہا ہے تو ہم چین سے تو لے سکتے ہیں۔ دوسری آفر ہمارے پاس آذربائیجان کی ہے۔ آذربائیجان نے ہمیں آفر کی تھی کہ آپ جتنا پیٹرول چاہیں آپ 6 مہینے کے قرض پر ہم سے لیں، اور اس کے لیے ہم کوئی شرائط نہیں رکھیں گے، کوئی کسی گارنٹی کی ضرورت نہیں ہے، آپ ہمیں آسانی سے پیسے واپس کر سکیں تو کر دینا۔ کیونکہ آذربائیجان اور پاکستان کا بھی بہت گہرا تعلق ہے۔ آذربائیجان پاکستان کی وجہ سے آزاد ہوا تھا، پاکستان نے توڑا تھا سوویت یونین کو اور یہ سارے ملک بنے تھے، اور اس کے بعد ارمینیا سے جو ہماری دشمنی ہے وہ بھی آذربائیجان کی وجہ سے ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔